لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا غازي تیرے پرسرار بندے جنہیں تون بخشا ہے ذوق خدائی. یہ غازی تیرے پرسرار بندے جنہیں تون بخشا ہے ذوق خدائی. دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا دریا, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا دریا, سمٹ کر پہاڑ کی ہے بد سرائی. یہ غازی تیرے پرسرار بندے جنہیں تون بخشا ہے ذوق خدائی. دو عالم سے کرتی ہے بیگان دل کو, دو عالم سے کرتی ہے بیگان دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. یہ غازی تیرے پرسرار بندے جنہیں تون بخشا ہے ذوق خدائی. شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. یہ غازی تیرے پرسرار بندے جنہیں تون بخشا ہے ذوق خدائی. عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے, عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے, نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے. یہ غازی تیرے پرسرار بندے جنہیں تون بخشا ہے ذوق خدائی. یہ غازی تیرے پرسرار